بخت چ اضافہ فرما. میرے اللہ اپنی موت نہ دیوے جے تونی بھیڑ دے راہ دی زواری نصیب ہو. میرے اللہ نگری دکھا جتھا بھیڑ دے راہ اوکھا امتحان دے دے. میرے اللہ نازک جہ دور ہے نازک جہ وقت ہے ہر شریف عزادار دی صد محفوظ فرما. ساڑھے وار سے حقیقی امام زمانہ دا جلزہ اور فرما. معصوم دی عزت بلند تر سلوار. بس اللہ فقط حاضری میرا پہلا پہلا جانس بھائی شاید دے حکم نال حاضر ہوئے ہیں. امید کردان تو ساں جتنی دعا فرمے سو زہرہ دا بجڑا اتنا رنگ لے سی. میں کو نہیں پتا تو اڈکیو جمعیار ازاک دیجئے سنن دا. بس تو ساں قدیمی ازادارو زاکر گھر میں جمعے میرے حق کی دعا فرمائے بھی کہ لا بیراد اور ونجن کو بات واقعی کربلا تو بات کوئی کتاب کوئی روایت ایسی نہیں مل دی کسے بازار چوک وچ دھیاں علی دیاں کیا ہوئے مسلمانوں سا کو بھوک لگی ہے سا کو کھانا دیو چر. بسم اللہ بسم اللہ اللہ بڑھ زندگی طرح یا سا کو تاس لگی ہے سا کو پانی دیو چر. مجلس میں اگر کوئی سید بیٹھے میں معافی مانگ کے جملہ پڑھدا پیا صفی دا دربار ہے بابا جی دعا فرماوے جتھاں بھی قافلہ رکے تے دھیاں علی دی اٹھیاں تا رو گئی او آکھاں نے مسلمانو اللہ دا ناں نے ایک چادر دا دیو چا. بولو بولو اے زدار میں طاقت تو تھکے ہو سو. بسم اللہ اللہ بڑی زندگی دراز فرماوے. بس کی بلا ایک بازار ہی ہو جائے جتھا چادرہ ملیاں بابا جی دیوان علی مسلمان نہیں دیوان علی عیسائی ہے ایدو بی بی چادرہ کی دیاں ایدو کمینہ تازیانہ چاہ کے تنے مولا کو تو رہی کہہ جی اے چادرہ کریں دیاں امام دی آواز آنی ہے اے ظالم تو ساتھ نہیں دیتیاں دیتیاں تا عیسائی آئے. بسم اللہ اللہ بڑی زند کی دراز فرماوے جنہ ہائی دیتیاں تا عیسائیان جنہ تا بلو ہوئے بلو ہوئے اور شریف ہوئے کمینہ دے کے آدھائی جتنی دیر چادرہ کرے سننا میں تیری کان کو ظلم کرے سن. آؤ مسلمان 1400 سال ہو گئے شیعہ قوم کڑے دلکا پورو دی پئیے کوئی ایڈا پڑتا پیارا ہائی سے شریف و اکھا واس پہیاں سے دے کے آدھے نب ویسے باگر میڈی کانڈ کو کمیز آٹھا. بسم اللہ اور شریف و پہلا تازی آنا لگ گئے سید کی آواز آنی اما زینب چادر سمحال اور دادار دوسرا تازی آنا لگ گئے سید کی آواز آنی اما رباب چادر جوڑ کے کار اور دادار چوتھا تازی آنا اور جب سجاد نکڑ پہ نہیں آیا وڈیر جو نہیں بچیاں چوہے تو بچی دور بھئیے حکل مار کے آدھی اما تو دے نٹے میں چادر دے دے. بسم اللہ بس یہ شام دے باروان کے قافلہ رکا ہی کے وین دے طالب دعا انہا چٹ بھیجی چٹ تے جواب آیا اجا کہی دی نہ آمیں کیوں اجا ساڑے بازار سجی نہیں کیوں خدا دی لحنت ہوئے نہیں. بابا جی تیسرے جارے چٹ کہ آگئی بازار سج گئے دربار سج گئے علی دی بھی کیا کو پیدہ ڈھوکی ہوئے اور شریف و پیدل دا نام آئے سجاد دی رت بدی ہے بی بی دیکھ کے آدھی ہے سجاد ٹرنا مائیں روندہ تمہیں دیکھ میڈے بیسے آکھ جانے مسافر شام جانے وین دے آندھا پیان سیدی آواز آدھی اما مانگ دعا سجاد مر بنجے بی بی آدھی ہے سجاد تیرے آسل تو میں وطن تو تو رہی ہیں سجاد تیو دعا کو قرآن پڑے میں پیدل تو رہی ہیں ازدارا بازار ایک بیلہ قدم آئے ایک بانگا اعلان کر کے آدھے لوگوں باغی دیا بھیڑا آگئی ہے اور شریفوں باغی دیا بھیڑا دنا میں 4 سال
کے بچی مٹی دھڑ گئی اور گل مار کے آ گیا بابا گڑ گران بڑی ماں جڑ گئی اور شریف دعا موڑ پہ بندیا نے ایک کمینی عورت پتھر مارے رباب دے سجے موڈ چل گئے ادھر اصغر دی ماں جڑ پئی ہے اصغر دی ماں دا جڑنا زینب پر جائی تے اتے آ جائیے اور گڑ مار کے آ گیا مائیا دربار چلی دیا پہلا قاتل آیا نام آدھے کے کمینا دے کے آدھے میں تیر مارا جڑا مات مان سڑ بسم اللہ بسم اللہ او شریف ہو تو جی بسم اللہ او شریف ہو تو نمبر تے قاتل آئے آدھے دے انعام اے آدھے کے کیتے ہیں کمینہ دے کے آ رہے میں ہوں کسان ماری ہے جنجے تے جوانی بھگ گئی ہے او سر لیلا دیا دنیا زمین چل گیا عقل مار کے آ گیا زینب مانگ دعا مانگ رو جا بسم اللہ بسم اللہ آزاد آخری جملہ پنجویں نمبر دے قاتل آئے انعام دیتا ہے وعدہ بگائے وعدہ دیتا ہے وعدہ بگائے آدھے کے کہتے ہیں کمی نہ دے کے آدھے میں زخمی گانڈ دے یہ کون سی مزدور ہے کیا مانگ رہی ہے یہ کون سی مزدور ہے کیا مانگ رہی ہے اسلام بچانے کا صلا مانگ رہی ہے ہر صاحب غیرت سے رضا مانگ رہی ہے پردیس میں مرنے کی دعا مانگ رہی ہے افلاک افسردہ پریشان زمین ہے جبریل ذرا دیکھ یہ زینب تو نہیں ہے ذاکر اہل بیت میرے نئے جواج بٹرام ملک شبازہ کے جناب کسر عباس موٹا سلطان